دوستو انڈوں کا شمار اس خوراک میں ہوتا ہے جسے سپر فوڈز کا نام دیا جاتا ہے. صبح کے وقت کھایا جانے والا ایک انڈا جسم کو توانا رکھتا ہے اور انسانی جسم کی ضروریات کو پورا کرتا ہے. انڈوں کے کچھ فوائد یہ ہیں جن کی ہیومن اسٹڈیز میں تصدیق بھی ہو چکی ہے. انڈے میں موجود پروٹین پٹھوں کو اپنا کام کرنے میں مدد دیتی ہے اور ان کی توانائی کھونے کے مرحلے کو سست روی کا شکار بناتی ہے. انڈوں میں وٹامنز اور منرلز ہوتے ہیں جس کی دماغ، اعصابی نظام اور یادداشت والے خلیات کو کام کرنے کے لیے بلا ناغا ضرورت پڑتی ہے. انڈوں میں وہ تمام وٹامنز موجود ہوتے ہیں جن کی روزمرہ زندگی میں انسان کو ضرورت پڑتی ہے، جس سے جسم کے تمام خلیات کی توانائی بحال رہتی ہے. انڈے دل کے امراض کا خطرہ بھی کم کرتے ہیں. انڈا کھانے سے وزن میں بھی کمی ہوتی ہے. انڈوں میں موجود اعلیٰ کوالٹی کی پروٹین لوگوں کو توانا رکھنے میں معاونت کرتی ہے اور زیادہ لمبے عرصے تک توانائی بحال بھی رکھتی ہے. انڈے مختلف شکلوں، ہاف فرائی، فل فرائی، آملیٹ وغیرہ کے علاوہ بیکری مصنوعات جیسے کیک، پیسٹریوں اور لاتعداد اشیاء میں استعمال ہوتے ہیں. انڈے میں موجود کچھ وٹامنز صحت مند اور خوبصورت جلد کے لیے بھی معاون ہیں، جو جسمانی سیلز کو ٹوٹنے سے بچاتے ہیں. اس سے امیون سسٹم میں بھی بہتری آتی ہے. انڈا ایک بہترین اور مفید غذا ہے جو مقبول و معروف ہے. غذائی اہمیت کے اعتبار سے دودھ کے بعد انڈے کا دوسرا نمبر ہے. انڈا ہر عمر اور ہر موسم میں استعمال کیا جاتا ہے. مقوی غذا ہونے کے ساتھ دماغ اور آنکھوں کو تقویت دیتا ہے. بیماریوں کے بعد ہونے والی کمزوری میں مفید ہے. لوگ اسے موسم سرما کی غذا خیال کرتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ موسم گرما میں بھی مفید ہے.